मोहतरम सामीन अस्सलाम वालेकुम। आलू में कुदरती तौर पर एल्कलाइन पाया जाता है जो तेजाबियत के खात्मे के लिए निहायत मुफीद है। आलू का जूस पीने से अल्सर से बचने में मदद मिलती है। इसका जूस जिगर और गुर्दों की सफाई के लिए भी बेहतरीन होता है। आंखों के गिर्द काले घेरों को खत्म करना चाहती हैं तो आलू का जूस भी इस्तेमाल करें और इसको काट कर अपनी आंखों पर रोज 20 मिनट तक रखें। चेहरे की खूबसूरती और सफाई के लिए आलू का जूस बेहद मुफीद है। माहिरीन ग़िज़ाइयत के मुताबिक आलू में विटामिन बी की भरपूर मिकदार पाई जाती है जो कि कार्ब्स को फैट में बदलने की बजाय तवानाई में बदल देता है। आलू के जूस के इस्तेमाल से जिस्म तवाना और मुतहर्रिक हो जाता है। आलू में मौजूद विटामिन सी जिल्द में कोलाजिन बनने में भी मदद फराहम करता है जो झुर्रियों का भी खात्मा करने में मदद देता है। इसमें मौजूद कैल्शियम, जिंक और विटामिन के जख्म लगने की सूरत में खून को जमने में मदद फराहम करता है जिसकी वजह से ज्यादा खून बह जाने से बचाव मुमकिन होता है। अगर मच्छर काट ले तो ताज़ा माल्टे के छिलके जिल्द पर रगड़ने से जलन खत्म और निशान मध्यम हो जाता है। इसी तरह काफूर एक आम मिलने वाली चीज है जो मच्छरों से निजात का एक बहुत अच्छा घरेलू टोटके के तौर पर इस्तेमाल किया जा सकता है। कमरे के तमाम दरवाजे और खिड़कियां बंद करें और काफूर को जलाकर आधे घंटे के लिए छोड़ दें। जब आप कुछ देर बाद कमरे में आएंगे तो एक मच्छर भी वहां नहीं मिलेगा। मच्छरों से जान बचाने का एक और आसान टोटका डिश वॉशिंग सोप का इस्तेमाल है। चंद कतरे डिश वॉशिंग सोप को सॉसर में डालकर छोड़ दें जो मच्छरों को अपनी तरफ खींचकर फंसा लेंगे और आपसे दूर रखेंगे। सबसे अच्छी बात यह है कि ये सूप मच्छरों को कुदरती तरीकों से भी खत्म कर देता है। 1 चम्मच बेकिंग सोडा और 2 चम्मच काफूर का पाउडर मिक्स करके सिरका डालें और पेस्ट तैयार करके पैरों पर भी लगाएं और जो हिस्से काले हैं उनको भी साफ करें। इससे भी नरमो मुलायम बनेंगे और खूबसूरत हसीन भी दिखाई देंगे। भिंडी कोलेस्ट्रॉल में कमी और वजन घटाने में भी मुआवन साबित होती है क्योंकि इसमें फाइबर की मिकदार पाई जाती है। भिंडी में विटामिन सी के अलावा एंटीऑक्सीडेंट्स अज्जा पाए जाते हैं जो हमारे मुदाफ़ियती निज़ाम को बेहतर बनाते हैं। गुर्दों की बीमारी। भिंडी का रोजाना इस्तेमाल गुर्दों की बीमारी में मुफीद है। इससे आहिस्ता आहिस्ता गुर्दे तकवीयत पाते हैं। नींद की कमी, बेनाई की कमजोरी, धुंधलापन और एक की जगह 2 नजर आने की शक्ल में भी सामने आ सकता है। जितना ज्यादा वक्त आप जाग कर गुजारते हैं उतनी ही बेनाई में खराबी का इम्कान बढ़ता है जबकि वाहिमों के तजर्बे का इम्कान बढ़ जाता है। अगर खारिश के नतीजे में जिल्द पर सुर्ख निशानात नमूदार होने लगे तो ये कुदरत की जानिब से एक पेशगी अलार्म है। इस मरले के बाद जिस्म पर जख्म बनकर फंगल या वायरल इन्फेक्शन मजीद खतरनाक सूरत हाल तैयार कर सकता है। माहिरीन के मुताबिक खारिश के दौरान जिल्द पर तड़पड़, गोल निशानात, आबले सफेद निशानात का जाहिर होना, जिल्द का खुश्क और सफेद हो जाना, जिल्द पर खराशें या लकीरों का उभरना या खारिश का दौरानिया मामूल से ज्यादा बढ़ जाए, ये खतरे की घंटी है जिसके जाहिर होने के फौरन बाद डॉक्टर से रजू कर लेना चाहिए। फंगल इन्फेक्शन की अहम वजूहात क्या हैं? माहिरीन जिल्दी अमराज के मुताबिक गर्म और मरतूब मौसम में फंगल और वायरस इन्फेक्शन आम बीमारी है। फंगल इन्फेक्शन जिल्द के छुपे हुए यानी ऐसे हिस्सों पर होता है जिन पर हवा कम लगती है और ये इन्फेक्शन उन लोगों में ज्यादा होता है जो चुस्त कपड़े या सारा दिन जूते पहनकर रखते हैं। इससे बचाव के लिए माहिरीन तजवीज करते हैं कि जितना मुमकिन हो सके नहाएं और खुद को ताज़ा दम रखें। नहाने के बाद जिस्मानी सतह, जिल्द और जोड़ों के नीचे एंटी फंगल पाउडर लगाएं और रात सोने से पहले मुतासिरा हिस्सों पर एंटी फंगल क्रीम लगाएं। जिल्दी अमराज के माहिरीन के मुताबिक इन बीमारियों से बचने के लिए सबसे पहले रोजाना की बुनियाद पर नहाना और खुद को साफ रखना बेहद जरूरी होता है। पसीने के सबब बंद होने वाले मसाम इन बीमारियों और फंगल एक्नी की सबसे बड़ी वजह बनते हैं। माहिरीन के मुताबिक गर्मियों में खुद को फंगस या वायरस इन्फेक्शन से दूर रखने के लिए धूप से बचाव भी बेहद लाजमी है। घर से निकलते हुए जिल्द पर कोई लोशन या क्रीम का इस्तेमाल लाजमी करें। माहिरीन का कहना है कि आम तौर पर गर्मी के मौसम में हवा में नमी का तनासुब बढ़ जाता है। इसके सबब जिल्द के मुर्दा खुलियात और चिकनाई मसामों को बंद कर देती है जिससे ब्लैक हेड्स और एक्नी की अफजाइश बढ़ जाती है
اسے فنگل ایکنی کہا جاتا ہے۔ اس سے بچاؤ کے لیے بہت سارا پانی پئیں اور وٹامن اے، زنک اور فولک ایسڈ کا استعمال لازمی کریں۔ اکثر اوقات گھر کے بڑے بوڑھے اور جوان بار بار منہ سوکھنے کی شکایت کرتے ہیں، جسے ہم پانی کی کمی سمجھ کر نظر انداز کر دیتے ہیں۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ بار بار منہ سوکھنے کی ایک بڑی وجہ شوگر بھی ہو سکتی ہے۔ خون میں شوگر کی سطح غیر متوازن اور اکثر اوقات زیادہ رہنا منہ کے ہر وقت خشک رہنے کا سبب بنتا ہے۔ ماہرین کے مطابق بغیر کچھ کیے تھکاوٹ کا محسوس ہونا اور جسمانی وزن کا متوازن ہونے کے باوجود بھی اگر منہ خشک رہتا ہے تو یقیناً یہ ذیابیطس کی علامت ہے۔ جب خون میں گلوکوز کی سطح بہت زیادہ بڑھ جاتی ہے تو گردوں کی صلاحیت میں کمی آتی ہے۔ ایسے میں گردے مائع کو جذب کرنے کی بجائے پیشاب کی زیادتی کی مدد سے جسم میں سے پانی کو خارج کرنے لگتے ہیں، اور اس کے نتیجے میں جسم پانی کی کمی کا شکار ہو جاتا ہے اور منہ بار بار خشک ہونے لگتا ہے۔ منہ کے خشک ہونے کے سبب غذا کے ہضم کرنے میں دشواری کا سامنا کرنا پڑتا ہے، کیونکہ منہ میں تھوک کم مقدار میں پیدا ہونے لگتا ہے اور اس کے نتیجے میں غذا کو ہضم ہونے میں درکار وقت کا دورانیہ بڑھ جاتا ہے۔ ایسی علامات کے ظاہر ہوتے ہی فوراً اپنا تفصیلی طبی معائنہ کروانا چاہیے۔ بڑھی ہوئی شوگر کی تشخیص ہونے کے نتیجے میں اسے کنٹرول کرنے کے لیے مناسب غذا کا استعمال، روزانہ کی بنیاد پر ورزش اور معالج کی جانب سے تجویز کی گئی ادویات کا باقاعدگی سے استعمال کرنا چاہیے۔ دوسری جانب طبی ماہرین کا کہنا ہے کہ اگر طبی معائنے میں ذیابیطس کی علامات ظاہر نہ ہوں تو ایسی صورت میں بار بار منہ سوکھنے کی شکایت سے بچنے کے لیے پانی کا زیادہ سے زیادہ استعمال کریں اور جسم کو ڈی ہائیڈریشن سے بچائیں۔ مزید کیفین والے مشروبات مثلا چائے، کافی سے پرہیز کریں۔ مرغن، مسالے دار، مرچوں والی نمکین اور میٹھی غذاؤں سے پرہیز کریں۔ بعض ایسی خواتین جن کی ماہواری مقررہ وقت پر نہ ہوتی ہو تو وہ تلوں کو پیس کر پانی میں شامل کر کے ابال لیں یہاں تک پانی 1/4 رہ جائے، پھر اس پانی کو پی لیں، ان کی مشکل حل ہو جائے گی۔ حالت حیض میں اگر ہم ٹھنڈا پانی کا استعمال کرتے ہیں تو یہ ہمارے جسم کے توازن کو خراب کرتے ہوئے ہمیں کئی جلد اور صحت سے متعلق نقصان پہنچاتا ہے۔ ٹھنڈا پانی پینے سے ہماری آنتوں کا درجہ حرارت کم ہو جاتا ہے، جس کی وجہ سے ہماری آنتیں وہ غذا برداشت نہیں کر پاتی ہیں جو اصل کھانے میں ہوتی ہیں۔ اس کی وجہ سے ہمیں محاسوں، دانے جیسی پریشانیاں بھی ہو سکتی ہیں۔ اس کے علاوہ ٹھنڈی اشیاء، آئس کریم اور ٹھنڈی مٹھائیاں کھانے سے ہمیں پیٹ درد ہو سکتا ہے۔ ایک پیالی میں 2 چمچ ٹوتھ پیسٹ اور 1 چمچ کلوبی ویٹ کریم کو مکس کریں۔ یہ کریم بازار میں آسانی سے مل جاتی ہے۔ اس کو مکس کر کے جسم کے ہر اس حصے پر لگائیں جو کالا ہے، اور پھر 1 گھنٹے کے بعد اس کو گیلے ٹیشو سے صاف کر لیں۔ عورتوں کو چاہیے کہ اپنے بالوں کو تقریباً مہینے میں 1 بار کٹوائیں، اس سے بال ہمیشہ مضبوط اور تندرست رہتے ہیں اور بال گرتے بھی نہیں ہیں۔ مالٹوں کے چھلکے سکھا کر پیس لیں اور جہاں پر مکھیاں اور کیڑے ہوں اس جگہ پر ان کا پاؤڈر تھوڑا تھوڑا چھڑک دیں۔ دوبارہ اس جگہ پر مکھیاں اور کیڑے نہیں آئیں گے۔ بھنڈی میں وٹامن سی پایا جاتا ہے جو دمہ کے مرض کو کنٹرول کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ پکا کر استعمال کریں یا ابال کر، یہ دونوں طرح مفید رہتی ہے۔ ذیابیطس کو کنٹرول کرنے میں بھنڈی کے پانی کی بڑی افادیت ہے۔ رات بھر 3 سے 4 بھنڈیوں کو 1 گلاس پانی میں بھگو دیں اور صبح ناشتے کے 1 گھنٹے بعد اس پانی کو پی لیں۔ اس سے شوگر کنٹرول کرنے میں مدد ملتی ہے۔ سالن میں بچے ہوئے تیل کا رنگ اور گاڑھا پن چیک کریں۔ اگر تیل چپچپا ہونے کے ساتھ سیاہ ہو گیا ہے اور اس میں سے عجیب سی بو بھی آ رہی ہو تو بغیر کچھ سوچے اسے پھینک دیں۔ اس کا استعمال بھول کر بھی نہ کریں۔ اگر تیل توقع سے بہت جلد گرم ہونے لگے تو اسے بھی پھینک دینا چاہیے، کیونکہ اس کا یہ مطلب ہوگا کہ اس میں زہریلے مرکبات بہت زیادہ جمع ہو گئے ہیں جو تیل کو فوری گرم کرنے کا سبب بن رہے ہیں۔ بالوں کا جھڑنا، خشکی اور سکری جیسے مسائل میں آلو کا رس مفید ہے۔ رات کو سر پر لگانے سے کچھ ہی دنوں میں چھٹکارا مل جائے گا۔
مسور کی دال میں موجود وٹامن سی اور کے پائے جاتے ہیں جو جھریوں پر کنٹرول کرنے میں آپ کی بڑی مدد کرتی ہیں۔ اس کے لیے آپ کو چاہیے رات کو سونے سے پہلے 2 چمچ مسور کی دال کو پانی میں بھگو دیں اور صبح اٹھ کر اس دال کو پیس لیں اور اس میں 2 چمچ دودھ اور 1 چمچ شہد مکس کر کے چہرے پر لگا لیں۔ یہ جھریوں کے لیے بہت فائدہ مند فیس پیک ہے جس سے آپ کی لٹکی ہوئی جلد بھی صحیح ہو جائے گی۔ بکری کے دودھ کی سب سے بڑی خاصیت یہ ہے کہ بکری کا دودھ جلد کو نرم و ملائم اور چمکدار بناتا ہے۔ اس کے استعمال سے رنگت میں نکھار آتا ہے۔